दीवारें बोलती हैं। उफ मालक, ये कैसी आवाज़ थी? फारूक ने लरज़ कर कहा। और हमारी लॉन्च क्यों रुक गई है? मैं इसे स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन यह नहीं चल रही, मुनव्वर अली ख़ान ने घबरा कर कहा। अल्लाह अपना रहम करे, अभी तो हम इस सुकून की हदूद में पहुँचे भी नहीं, आफ्ताब ने कहा। बल्कि अभी तो हम बरमूडा जजीरे से भी फासले पर हैं। प्रोफेसर साहब, आप खान रहमान की मदद करें, हम समुंदर का जायज़ा लेते हैं। अच्छी बात है, वो बोले और कंट्रोल रूम की तरफ बढ़ गए। उन्होंने समुंदर पर नज़रें जमा दीं और दूर दूर तक कोई अजीब या गैर मामूली बात नज़र नहीं आई। कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं, लेकिन वो आवाज़ और लॉन्च क्यों रुक गई? ये स्टार्ट हो गई है, खान रहमान चिल्लाए। शायद इस आवाज़ का असर ख़त्म हो गया है, प्रोफेसर दाऊद बोले। आवाज़ का असर? उनके मुंह से निकला। चेहरों पर उड़ने वाली हवाइयाँ आहिस्ता आहिस्ता कम होती चली गईं। वो चट्टानों से नज़दीक होते चले गए। अब चट्टानें उनके सामने थीं। समुंदर की लहरें उनसे पुरसुकून अंदाज में टकरा रही थीं। क्या ख्याल है, हम इन पर चढ़ सकते हैं? इंस्पेक्टर जमशेद बोले। हरगिज़ नहीं, मुनव्वर अली ख़ान ने पुरज़ोर लहजे में कहा। लेकिन हमें जजीरे में दाखिल होना पड़ेगा। मुनव्वर अली ख़ान, तुम्हारा आंकड़ा कहाँ गया? इंस्पेक्टर कमरान मिर्ज़ा ने बुना कर कहा। आंकड़ा? भला यहाँ क्या करेगा? क्यों? क्या हम आंकड़े को इन नुकीली चट्टानों तक नहीं उछाल सकते? मालूम तो यही होता है कि आंकड़ा इस कदर ऊंचाई तक नहीं फेंक सकेंगे, और अगर फेंक भी दें, आंकड़ा किसी नुकीली चट्टान में उलझ भी जाए तो भी क्या? हम में कौन ऐसा है जो रस्सी के ज़रिए ऊपर वहाँ तक जा सकेगा? कामरान मिर्ज़ा, ये बिल्कुल अमूदी चट्टानें हैं। अगर कदरें टेढ़ी होती तब भी हम इम्कानात का जायज़ा ले सकते थे। मुनव्वर अली ख़ान नफ़ी में इशारा लाते हुए बोले। भाई, आखिर को पे माँ भी तो चढ़ते हैं। हाँ हाँ। ओ हाँ, लेकिन वो होकें ठोक ठोक कर ऊपर चढ़ते जाते हैं। तो क्या हुआ, हम भी होकें ठोक सकते हैं, हमारे पास इंतज़ाम है। इंस्पेक्टर जमशेद बोले। तब फिर पहला काम आंकड़ा फंसाने का है। मैं कोशिश कर देखता हूँ, मुनव्वर अली ख़ान बोले। नहीं मुनव्वर अली ख़ान, तुम कामयाब नहीं हो सकोगे। इंस्पेक्टर कमरान मिर्ज़ा मुस्कराए। क्या मतलब? इसलिए कि तुम ज़हनी तौर पर पहले ही शिकस्त मान चुके हो। यह ख्याल कायम कर चुके हो कि आंकड़ा ऊपर तक नहीं पहुंच सकेगा। जो आदमी पहले ही ज़हनी तौर पर शिकस्त खा चुका हो वो कामयाब नहीं हुआ करता। इसलिए तुम आंकड़ा मुझे दो। एक मिनट, हम इस टैंकर ड्राइवर को भूल रहे हैं, यानी कांगो को। ओह हाँ, वाकई उसे जजीरे में दाखिल होने का रास्ता मालूम था। इसका मतलब है आंकड़े के ज़रिए चढ़ने के बजाय पहले हमें वो रास्ता तलाश करना चाहिए। इस गर्ज के लिए पहले जजीरे के गिर्द एक चक्कर लगाना पड़ेगा। इंस्पेक्टर जमशेद बोले। तो ठीक है, चक्कर लगा लेते हैं। लान जजीरे के गिर्द चक्कर लगाने लगी। ये कोई छोटा सा जजीरा नहीं था, बहुत लंबा चौड़ा जजीरा था। चक्कर लगाने के दौरान मुनव्वर अली ख़ान ने बताया, 15 साल पहले तो इस जजीरे में पूरा एक शहर आबाद था। इसका मतलब है हमें चक्कर लगाने में 1 घंटा तो लग जाएगा। शौकी बोला। तो लग जाए, हमें घंटे का करना ही क्या है? फारूक मुस्कराया। पूरे जजीरे का चक्कर लगाने में 2 घंटे सरफ हुए। इस दौरान उन्होंने तुकोन के हिस्से को भी देखा, दूरबीनों के ज़रिए उसका जायज़ा लिया, लेकिन कोई अजीब बात महसूस ना हुई। चक्कर मुकम्मल होने के करीब था। ऐसे में प्रोफेसर दाऊद बोले, हमने जिस कदर बातें सुनी हैं इनमें से तो यहाँ किसी के भी आसार नज़र नहीं आए। इसकी वजह यह है कि समुंदर में किसी को कभी किसी किस्म की तब्दीली के आसार नज़र नहीं आए, और ना ही जहाज़ गायब होने वाले वाक़यात हर मरतबा होते हैं, ना गायब होने के ख़ास औक़ात या ख़ास दिन हैं। कोई अंदाज़ा इन 100 सालों के दौरान आज तक नहीं लगाया जा सका। गायब होने का वाक़या तो बस अचानक ही हो जाता है, और हो जाने के बाद ही पता चलता है कि क्या हो गया है। वो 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 फारूक के मुंह से हैरतज़दा अंदाज में निकला। वो इस वक्त दूरबीन पर नज़रें जमाए बैठा था। इससे बेहतर था तुम कहते 3 बार वो। आफ्ताब ने मुंह बनाया। फारूक ने उसकी तरफ कोई तवज्जो ना दी। वो तो समुंदर में एक सिमत ही देखे जा रहा था। अब तो उन सब ने उस तरफ नज़रें जमा दी। भाई, आखिर क्या नज़र आ रहा है? खान रहमान ने मुंह बनाया। ओ, मैंने भी देख लिया। इस तरफ बढ़े चलो। खान रहमान, इंस्पेक्टर जमशेद पुरजोश आवाज़ में बोले। वाकई फारूक, तुमने तो काम कर दिखाया। प्रोफेसर दाऊद बोले। क्या आप लोगों का इशारा इन बड़े बड़े बुलबुलों की तरफ है? जैकी के लहजे में हैरत थी। हाँ बिल्कुल, प्रोफेसर दाऊद बोले।
جیکی اور کاغ حیران تھے۔ لانچ اب بلبلوں کی طرف جا رہی تھی۔ اس کے نزدیک پہنچ کر لانچ کو روک لیا گیا اور وہ ان بلبلوں کو غور سے دیکھنے لگے۔ آخر ان بلبلوں میں ایسی کیا خاص بات ہے؟ جیکی نے کہا۔ سمندر میں بلبلے، اور وہ بھی نیچے سے آ رہے ہیں، یہ سطح پر نہیں بن رہے، نہ جھاگ وغیرہ کے بلبلے ہیں۔ آپ لوگ دیکھتے نہیں، ایک لائن کی صورت میں چلے آ رہے ہیں اور پھٹ رہے ہیں۔ یہی بات تو میں نے دوربین میں دیکھی تھی، فاروق بولا۔ لانچ کو اب دوز میں تبدیل کر لیں، ہم نیچے چلیں گے۔ کیا یہ بلبلے کسی تحقیقاتی ٹیم کو نظر نہیں آئے ہوں گے؟ جیکی نے منہ بنایا۔ ہم ان بلبلوں کے تعلق جہاز کے غائب ہونے سے قائم نہیں کر رہے، بلکہ ہمارا خیال یہ ہے کہ جزیرے میں جانے کے لیے اگر کوئی راستہ سمندر سے ہو کر جاتا ہے تو وہ راستہ یہیں کہیں ہو سکتا ہے۔ اتنے بڑے بڑے بلبلے دراصل ہوا کے ہیں۔ جزیرے کو اوپر سے بھی پوری طرح ڈھانپ دیا گیا ہے، اور جزیرے پر رہنے والے جو سانس وغیرہ لیتے ہیں وہ یہاں سے خارج ہو رہا ہے، اور سمندر کے ذریعے جزیرے پر آکسیجن حاصل کی جا رہی ہے۔ پروفیسر داؤد کہتے چلے گئے۔ ان کے منہ سے نکلا۔ لانچ اب دوز میں تبدیل ہو چکی تھی اور سمندر میں اتر رہی تھی۔ وہ بلبلوں کی سیدھ میں نیچے اتر رہے تھے۔ بلبلوں کا سلسلہ نیچے سے آتا نظر آ رہا تھا۔ ان پر اب جوش کی حالت طاری ہو چکی تھی، اور پھر انہیں بلبلے ایک گول راستہ اختیار کرتے ہوئے نظر آئے۔ راستہ اب قدرے اوپر اٹھ رہا تھا۔ انہوں نے بھی لانچ کا رخ اس طرف کر دیا۔ اب مجھے یقین ہو چلا کہ کانگو اس راستے سے واقف، لیکن کیوں؟ وہ کیوں واقف تھا؟ آصف کے منہ سے نکلا۔ اس لیے کہ وہ دراصل ٹیکسی ڈرائیور نہیں تھا، اس جزیرے پر قابض لوگوں کا ساتھی تھا۔ تو کیا جزیرے پر قابض لوگ ان جہازوں کو غائب کر رہے ہیں؟ خان رحمان بولے۔ خیر، یہ بات تو نہیں ہو سکتی، کیونکہ 15 سال پہلے جزیرے کے گرد یہ چٹانیں نہیں تھیں، اور جہاز کے غائب ہونے کا سلسلہ بہت پہلے شروع ہو چکا ہے۔ انسپکٹر جمشید نے انکار میں سر ہلایا۔ پتہ نہیں کیا اسرار ہے، منور علی خان بڑبڑائے۔ 15 منٹ کے سفر کے بعد انہیں پانی میں ایک بڑا سا دروازہ نظر آیا۔ اسے دیکھ کر فاروق سے رہا نہ گیا، فوراً بول اٹھا۔ پانی کا دروازہ؟ پانی کا دروازہ نہیں، سمندر کا دروازہ، آفتاب نے مسکرا کر کہا۔ لو، ہوا بھی مینڈکی کو زکام، اب یہ بھی نام تجویز کریں گے؟ فاروق نے اسے گھورا۔ خان رحمان، اب دوز اس دروازے میں داخل کر دو۔ بھائی دیکھ لو، کہیں ہم پھنسنے والے تو نہیں؟ جزیرے میں تو داخل ہونا ہے، چاہے پھنس کر داخل ہوں یا بغیر پھنسے۔ انسپکٹر جمشید مسکرائے۔ اچھی بات ہے، یہ لو۔ اس جگہ بلبلے بہت تیزی سے نکلتے محسوس ہو رہے تھے، اور شاید ان بلبلوں کی آمد رفت کی وجہ سے ہی یہ جگہ سمندر میں دروازہ محسوس ہو رہی تھی۔ یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے ہم جہازوں کے غائب ہونے کا راز جان لیں گے۔ پروفیسر داؤد پرجوش نظر آ رہے تھے۔ آمین، ان سب کے منہ سے نکلا۔ یہ آپ لوگوں نے کیا کہا؟ ڈیکوزا بولا، اور اشفاق ان تینوں کو بتانے لگا، اسلام کی تعلیمات پر روشنی ڈالنے لگا۔ ایسے میں انسپکٹر کمران مرزا بولے، نماز کا وقت ہو چکا ہے، ہم کیوں نہ نماز بھی ادا کر لیں؟ کیا یہ بہتر نہیں ہوگا کہ اس دروازے کو پار کرنے کے بعد ہم نماز ادا کریں؟ نہ جانے اوپر کیا ہے، مسافر کو یوں بھی تحریر کر کے پڑھنے کی اجازت ہے، چوکی بولا۔ چلو ٹھیک ہے۔ اچانک انہوں نے محسوس کیا کہ وہ پانی کی سطح پر آ چکے ہیں۔ ہائے، ہم تو پانی کی سطح پر ہیں۔ اور خان رحمان جملہ مکمل نہ کر سکے، وہ حیرت زدہ انداز میں چاروں طرف دیکھ رہے تھے۔ ہم اس وقت جزیرے کے اندر ہیں۔ سنا صاحب نے، یہ جزیرہ برموڈا ہے۔ وہ حیرت زدہ تھے۔ اب انہوں نے لانچ کو پھر لانچ میں تبدیل کیا۔ وہ ایک بہت بڑی جھیل میں تھے۔ جھیل کا پانی بہت تیزی سے اوپر نیچے حرکت کرتا محسوس ہو رہا تھا۔ جھیل کے کناروں پر بہت بڑی مشینیں لگی تھیں۔ خان رحمان، جھیل کے کناروں کی طرف چلو، کنارے پر پہنچ کر ہم سب پہلے نماز ادا کریں گے۔ چند منٹ بعد وہ کنارے پر موجود تھے، اور پھر وضو کرنے کے بعد نماز ادا کر رہے تھے۔ جو ہی انہوں نے سلام پھیرا، اپنے ارد گرد بہت سے لوگوں کو چوکس کھڑے دیکھا۔ ان کے ہاتھوں میں جدید اسلحہ تھا، اور سارے اسلحے کا رخ ان کی طرف تھا۔ تم لوگ کون ہو، اور یہاں کس طرح پہنچ گئے؟ جزیرے کے مہمان، سمندر کے راستے آئے ہیں۔ جھوٹ ہے، جب سے ہم نے اس جزیرے کو بند کیا ہے، تم پہلے لوگ ہو جو اس راستے سے اندر آ گئے ہو، ورنہ ہمارے علاوہ اور ہمارے کچھ خاص لوگوں کے علاوہ کسی کو اس راستے کا علم نہیں۔ مثلاً کانگو، فاروق بول پڑا۔ تو تم نے ہی راستے کے بارے میں کانگو سے پوچھا ہے؟
لیکن نہیں، کانگو کو تو ہمارے ہی کرندے نے ہلاک کر دیا تھا، کیونکہ اس کے پیچھے کچھ جاسوس لگ گئے تھے اور خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ اس سے راستہ نہ معلوم کر لیا جائے۔ او تو تم وہی جاسوس ہو؟ جو جی میں آئے سمجھ لو، لیکن یہ سب چکر کیا ہے، بس اتنا بتا دو۔ آؤ ہمارے قریب، تم لوگوں سے مل کر بات کریں گے، اور جو بتانا پسند کریں گے بتا دیں گے۔ جدید اسلحہ کی زد میں لے کر انہیں ایک طرف بڑھنے کا اشارہ کیا گیا۔ انہیں لانچ کو جوں کا توں چھوڑنا پڑا۔ 3 منٹ تک پیدل چلنے کے بعد وہ برف جیسی سفید ایک عمارت کے سامنے پہنچ گئے۔ اس دوران انہوں نے چاروں طرف سے جزیرے کا جائزہ لیا تھا۔ جزیرہ بہت بڑا تھا، لیکن بالکل بے آباد نظر آ رہا تھا۔ چاروں طرف نوکیلی چٹانیں سر اٹھائے جیسے کسی کا انتظار کر رہی تھیں۔ برف جیسی بیسیوں عمارات انہیں نظر آئیں، ان میں سفید سفید دھواں ضرور اٹھ رہا تھا۔ عمارت سے باہر کوئی آدمی نظر نہیں آ رہا تھا، سوائے ان لوگوں کے جو انہوں نے یہاں تک لائے تھے۔ کیا اس جزیرے کی پوری آبادی کو یہاں سے نکال دیا گیا ہے؟ زیادہ تر آبادی خود بہت اس جزیرے کو چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ باقی لوگوں کو ہم نے نکلنے پر مجبور کر دیا، کیونکہ ہم یکسو ہو کر اپنے تجربات میں گم ہو جانا چاہتے تھے۔ تو ان امارات میں سائنسدان حضرات تجربات میں مصروف ہیں؟ انسپکٹر جمشید بولے۔ ہاں بالکل، وہی بولا جو شروع سے ان سے بات چیت کر رہا تھا۔ اور وہ تجربات کیا ہیں؟ جہازوں کو غائب کرنے کے تجربات؟ نہیں، لیکن یہ باتیں تم ہمارے آفیسر سے ہی کرنا، اس نے کہا۔ اور پھر جو ہی وہ دروازے پر پہنچے وہ خود بخود کھل گیا۔ وہ اندر داخل ہو گئے۔ اس عمارت کی بناوٹ جس قدر باہر سے عجیب تھی، اندر سے اس سے بھی زیادہ عجیب تھی۔ تو کون میں عمارت تھی۔ اندر کمرے بھی تو کون شکل کے تھے، بلکہ ہر چیز تو کون شکل میں بنی تھی۔ یہ دیکھ کر ان کے ذہنوں میں برموڈا تو کون کا نقشہ چلنے لگا۔ یہ عمارت ہم لوگوں کا ہیڈ کوارٹر ہے، سائنسدان یہاں سے ہی احکامات اور ہر بات یہیں سے نشر ہوتی ہے۔ یا سائنسدان کوئی نئی بات معلوم کرتے ہیں تو یہاں رپورٹ کرتے ہیں۔ ہمارے انچارج مسٹر ٹمباش ہیں، ان سے بات چیت کرتے وقت ادب اور احترام کا خیال رکھنا۔ اور ہاں، جھیل کے کنارے تم کیا کر رہے تھے؟ اپنے رب کی عبادت۔ اس عمارت کے اندر انچارج کی موجودگی میں ایسا کوئی کام نہ کرنا، وہ ان باتوں سے بہت چڑھتے ہیں۔ جب تمہاری لانچ بلبلوں والے دروازے میں داخل ہوئی تھی، انہوں نے اس وقت تم لوگوں کو دیکھ لیا تھا۔ اگر وہ چاہتے تو تمہیں اس میں غرق کر دیتے، تمہاری لانچ کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تبدیل کر دیتے، لہٰذا انہوں نے ملنا ہی پسند کیا، ورنہ تم یہاں تک نہ آ سکتے۔ تب تو ہمیں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ ہاں ضرور، ان کا شکریہ ادا کرنا۔ وہ مسکرایا اور پھر ایک کمرے کے سامنے انہیں پہنچا کر وہ واپس مڑنے لگے۔ کیا آپ جا رہے ہیں؟ ہاں، میری حد یہیں تک تھی، میں آگے نہیں جا سکتا۔ ہمارے یہاں پہنچنے کی اطلاع مسٹر ٹمباش کو تو دو۔ انہیں اطلاع ہے، جب مناسب سمجھیں گے تمہارے لیے دروازہ کھول دیں گے، اس نے کہا۔ وہ لوگ اسی راستے سے واپس چلے گئے۔ انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا، مجرموں کی طرح یہاں لا کھڑا کیا۔ اب مسٹر ٹمباش نے جانے کب حاضری کی اجازت دیں؟ بہت جلد، فکر نہ کرو۔ دیواروں میں سے آواز آئی۔ ارے باپ رے، اس عمارت کی تو دیواریں بولتی ہیں، آفتاب نے لرز کر کہا۔ بنو نہیں، میں نے تم لوگوں کو پہچان لیا ہے۔ تم اس دنیا کے چالاک ترین لوگ ہو، ہمارے ان گنت منصوبوں کو خاک میں ملا دینے والے، لیکن اس بار تم بہت برے پھنسے ہو، ٹمباش کہتا چلا گیا۔ وہ کیسے مسٹر ٹمباش؟ محمود کے لہجے میں گہرا طنز تھا۔ وہ اس طرح کہ یہاں سے واپسی تم لوگوں کے بس کا روگ نہیں۔ لانچ اوپر آ سکتی تھی، اس راستے سے نیچے نہیں جا سکے گی جب تک کہ میں نہ چاہوں گا۔ تو پھر ہم ضرور جائیں گے، کیونکہ آپ کو یہ چاہنا ہوگا۔ ہرگز نہیں، لگے ہاتھوں تم لوگوں کا صفایا ہو جائے گا۔ آئے دن تم ہماری حکومت اور کئی بڑی حکومتوں کے لیے درد سر بنتے رہتے ہو۔ اوہ اچھا، یہ بات تو ہمیں معلوم ہی نہیں تھی۔ کمال ہے، ہم درد سر بھی بن جاتے ہیں، فاروق نے خوش ہو کر کہا۔ کوئی ایسے ویسے؟ دراصل میں نے ابھی کمپیوٹر کے ذریعے تم لوگوں کے بارے میں معلومات حاصل کی ہیں، اور 1 منٹ کے اندر میرے دماغ کے اندر آلات کے ذریعے وہ تمام باتیں بھر دی گئی ہیں۔ اوہ اچھا، کمال ہے، ایسا بھی ہونے لگا ہے۔ ہاں، اگر میں وہ معلومات پڑھنے بیٹھتا تو مجھے 2-3 گھنٹے لگ جاتے، لیکن اس طرح 1 منٹ سے بھی بہت کم وقت میں تمام معلومات میرے دماغ میں منتقل ہو گئی ہیں۔ حیرت ہے، تم چاہو تو اپنے بارے میں مجھ سے سوالات کر سکتے ہو۔ اچھا بتائیے، محمود کا تقیہ کلام کیا ہے؟ فاروق نے جلدی سے کہا۔
दत्त तेरे की आवाज़ सुनाई दी। मुनव्वर अली ख़ान कौन है? एक आलमी शिकारी आवाज़ सुनाई दी। बस काफ़ी है, हमें यकीन आ गया। तो फिर इस बात का भी यकीन कर लो कि मैं तुम लोगों से निपट सकता हूँ और तुम मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। उसने कहा, हमें ऐसा करने की फ़िलहाल ज़रूरत भी नहीं। आखिर हमारा आपका झगड़ा क्या है? अभी तो यह भी तय नहीं हुआ। खैर, अब मैं तुम लोगों को मुलाकात का मौका देता हूँ। इन अल्फाज के साथ ही दरवाज़ा खुला। वो अंदर दाखिल हुए। उन्होंने देखा अंदर बिल्कुल बर्फ़ जैसा एक बूढ़ा एक आराम कुर्सी में धंसा हुआ था। उसके आस पास दाएं बाएं और सामने आलात ही आलात नस्ब थे। उसके सामने कुर्सियां पड़ी थीं। उनकी तरफ इशारा करते करते उसने कहा, तशरीफ़ रखें। आप लोगों का ख्याल बिल्कुल गलत है। क्या मतलब? कौन सा ख्याल? जहाज़ों और इंसानों को गायब करने में हमारा हाथ नहीं, बल्कि खुद हमारे मुल्क के जहाज़ और मुसाफिर सबसे ज़्यादा गायब हुए हैं। खैर, यूं ही सही, इस जजीरे को बंद क्यों किया गया? जहाज़ों के गायब होने का राज जानने के लिए। क्या मतलब? वो एक साथ बोले। हम करीबन 100 साल से इस चक्कर में हैं कि आखिर जहाज़ क्यों गायब हो जाते हैं, मुसाफिर कहाँ चले जाते हैं। बल्कि बरमूडा के साहिल पर खड़े हुए कुछ लोग भी गायब हुए हैं। आखिर क्यों? ये राज जानने की हम सर तोड़ कोशिश करते रहे, लेकिन कामयाब नहीं हो सके। हमने समुंदर की तह को छान मारा, किसी जहाज़ का कोई हिस्सा भी हमें नज़र नहीं आया। ना कोई इंसानी लाश मिल सकी। इंसानी लाशों के बारे में तो खैर सोचा जा सकता है कि उन्हें मछलियां हड़प कर गई होंगी, लेकिन जहाज़ों का लोहा तो मछलियां हड़प नहीं कर सकती। आखिर वो कहाँ चले जाते हैं? अगर टूट फूट जाते हैं तब भी उनके टुकड़े तो हमें मिलने चाहिए, लेकिन नहीं मिलते। आज तक एक टुकड़ा नहीं मिल सका। इन हालात में हमने इस जजीरे पर एक आलमी तजर्बागाह कायम करने का फ़ैसला किया। इस तजर्बागाह में हमारा मुल्क यानी शारजा, वेंटास और चंद और बड़े बड़े मुल्क शामिल हैं, और हम सब मिलकर गायब होने वाले जहाज़ों का राज जानने की कोशिश कर रहे हैं। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, साल में, 2 साल में, 10 साल में, या जितना वक्त भी लग जाए, हम ये राज मालूम करके रहेंगे। और बस, इंस्पेक्टर जमशेद ने सवालिया अंदाज में कहा। और बस क्या? राज जानने के बाद हम जहाज़ों की गुमशुदगी का सिलसिला बंद करने में कामयाब हो जाएंगे, क्योंकि इस सूरत में बचाव किया जा सकता है। और बस, इंस्पेक्टर जमशेद पुरअसरार अंदाज में बोले। फिर वही और बस? आप क्या कहना चाहते हैं? मिस्टर टम्बाश ने हैरान होकर कहा। ये कि आप किसी और चक्कर में हैं। असल चक्कर यह नहीं है। वो बोले, नहीं, ये गलत है, असल चक्कर यही है। मैं यकीन नहीं कर सकता, इंस्पेक्टर जमशेद ने पुरजोर लहजे में कहा। आखिर क्यों? वजह उसकी लहजे में हैरत थी। मेरे जहन में एक बात बहुत देर से कलबला रही है, और इस बात ने मुझे कुछ और ही सोचने पर मजबूर कर दिया है। और वो बात क्या है? तंबाश के लहजे में पहली मरतबा हैरत नजर आई। आप लोग दरअसल इस ताकत को काबू करने के चक्कर में हैं जो जहाज़ों को गायब कर देती है। अगर आप लोग ऐसा करने में कामयाब हो जाते हैं तो फिर पूरी दुनिया आपकी मुट्ठी में होगी। नहीं, टम्बाश इतनी ज़ोर से चलाया कि वो सब हैरान रह गए। खुद इंस्पेक्टर जमशेद भी कम हैरान नहीं थे।